الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يبديه العطاء والجود، إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداة، واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك لحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ایک درود پڑھ دے محمد وآل محمد پر. ہماری گفتگو تسلیم اور تعظیم کے ذیل میں چل رہی تھی، اور امید ہے کہ یہ بات جو ہم نے کل آپ کی خدمت میں علامہ محمد تقی مجلسی کا جو واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کیا، اس سے ہمارا موضوع بالکل واضح ہو گیا کہ دو چیزیں ہیں، ایک آئمہ اطہار علیہ السلام کے سامنے سر تسلیم خم ہو جانا. انسان تیاری کرے، آمادگی کرے، یہ جو ایک ظہور کی آمادگی کی جب کہی جاتی ہے، میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ یہ ایک مدعا ہے کہ انشاءاللہ آج آپ کی خدمت میں بیان کریں گے کہ جو ظہور کی اہم ترین تیاری، اہم ترین جو تیاری ہے وہ یہ کہ ہم ادب سیکھیں، ہم سر تسلیم خم کرنا سیکھیں، ہم قرآن، خدا اور اہل بیت اطہار علیہم السلام پر کسی قسم کا کوئی اعتراض بھرا سوال بھی نہیں ہونا چاہیے. اعتراض کرنا تو درکنار، اعتراض بھرا سوال، کیونکہ بعض اوقات انسان سوال کرتا ہے. دو قسم کے سوال ہوتے ہیں، ایک سوال سمجھنے کے لیے ہوتا ہے، ایک سوال اعتراض کرنے کی غرض سے ہوتا ہے. اب یہ انسان غیبت کے دور میں اس چیز کی تربیت ہو، اس چیز کی تربیت کریں، اور تربیت سے قطع نظر بھی ہمیں آئمہ اطہار علیہم السلام کے سامنے قلبی لحاظ سے، دل کی کیفیت اور پورے وجود کے ساتھ ہمیں آئمہ اطہار علیہم السلام کے سامنے تسلیم ہونا چاہیے، اور کسی قسم کا کوئی آبجیکشن، کسی قسم کا کوئی سوال، کسی قسم کا کوئی اعتراض ہوتا ہے، بہت زیادہ ہوتا ہے. صحیح ہے، ہم تو فتویٰ نقل کرتے ہیں، ہم تو نقال ہیں، مجتہد کا فتویٰ لیتے ہیں، بیان کر دیتے ہیں، ہماری تو کوئی حیثیت نہیں ہے. لیکن بعض اوقات جب انسان کے فیور کا فتویٰ نہیں ہوتا، انسان کے مطلب کا فتویٰ نہیں ہوتا، تو انسان مطمئن نہیں ہوتا ہے، انسان کو دل میں کھٹکا رہتا ہے. اگر یہ کھٹکا ہے
یہ عدم اطمینان کی کیفیت ہے، یہ شک اور تردید کی کیفیت ہے کہ ہم نے شاید غلط بتایا ہوگا، چلیں یہ تو قابل قبول ہے. اس کے بعد کا مرحلہ مشکل ہے. مجتہد کو بہرحال غیبت کے زمانے میں، مجتہد غیبت کے زمانے میں ہمارے لیے حجت ہے. دیکھیں یاد رکھیے گا یہ لفظ، ہمارے لیے حجت ہونا اور اہل عرض کے لیے حجت ہونا، ان دو تعبیروں کے درمیان فرق ہے. زمین کی حجت وہ پردہ غیبت میں ہے، وہ حجت خدا، ولی خدا، امر خدا، یہ جو زمین کی حجت ہے یہ پردہ غیبت میں ہے. دیکھیں دو، مجتہد کے لیے بھی اہل علم اور جو حلال و حرام کی ہماری روایتوں سے علم رکھتا ہے ان کے لیے یہ تعبیر آئی ہے، لیکن اس تعبیر اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کا حجت ہونا، زمین تا آسمان فرق ہے. وہ جو اہل بیت اطہار علیہ السلام جو حجت ہیں وہ معصوم ہیں، وہاں خطا سے محفوظ ہے، وہاں کوئی اشتباہ نہیں ہے. آج غیبت کے دور میں، غیبت کے زمانے میں، جہاں راستے بند ہیں، جہاں ہمارے لیے لوح محفوظ کھلا ہوا نہیں ہے، آئمہ اطہار کے دور میں لوح محفوظ خود آئمہ اطہار علیہ السلام ہے، اگر وہ کلام کرتے ہیں تو لوح محفوظ سے کلام کرتے ہیں، کیونکہ اہل بیت اطہار علیہ السلام کا لقب ہے کہ عیبت و علم اللہ، یعنی معذرت کے ساتھ لفظ عیبہ نہیں ہے، ایک اور لفظ ہے، یعنی خدا کے علم کا ظرف ہے. یعنی جو خدا کا علم ہے، خدا کا جو علم ہے اس کا ظرف آل محمد ہے، لیکن مجتہد خدا کے علم کا ظرف نہیں ہے، بلکہ در حقیقت یہ احادیث، قرآن اور احادیث، یہ جو ہم تک پہنچی ہے اس تمام مشکل دور سے گزرتے ہوئے، تقیے کے زمانے سے گزرتے ہوئے، جس میں حدیث صحیح بھی ہے، حدیث ضعیف بھی ہے، اور مجتہد اپنی کوششوں سے جو فتویٰ نکالتا ہے، کوئی ایک یہ بات یاد رکھیے گا، آسان الفاظ میں کہہ دوں، کوئی فقیہ، کوئی مجتہد، کوئی مرجع توزیع المسائل میں یہ بات تحریر نہیں کرتا ہے. کوئی فقیہ، کوئی مرجع، کوئی مجتہد اپنی توزیع المسائل میں یہ بات تحریر نہیں کرتا ہے کہ جو کچھ توزیع المسائل میں ہے یہ وحی الہی ہے، یہ لوح محفوظ ہے، یہ دعویٰ نہیں کرتا ہے. آپ دیکھ لیجئے گا اردو میں بھی جو ایک فقیہ کی اسٹیمپ لگی ہوتی ہے اور اس کا ترجمہ ہوتا ہے، تو اس کو آپ دیکھ لیجئے گا کہ مجتہد کیا لکھتا ہے. مجتہد اپنی توزیع المسائل پہ یہ لکھتا ہے کہ یہ آپ کے لیے اس پہ عمل کرنا مجزی اور کافی ہے. دیکھیں بہت ہی لاجیکل بات ہے، مجھ پر جبرائیل نازل نہیں ہوتے ہیں، میرا امام زمانہ سے کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے، میری کوئی حیثیت نہیں ہے، میں ایک فقیہ کی بات کر رہا ہوں، ایک مرجع کی بات کر رہا ہوں، مرجع کے اوپر کوئی جبرائیل نازل نہیں ہوتے ہیں، امام زمانہ سے ارتباط نہیں ہے. اگر امام زمانہ سے اگر ارتباط ہوتا فقہی مسائل کے اعتبار سے تو فقہا کے درمیان فرق نہ ہوتا، اختلاف نہ ہوتا، کثرت کے ساتھ فقہا میں اختلاف ہے. یہ غیبت کی مجبوری ہے، یہ مجبوری ہے، لہذا تقلید کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں ہے. لیکن یہ کہنا کہ مجتہد کا فتویٰ ہو لوہے محفوظ ہے، کوئی فقیہ یہ نہیں کہتا، کوئی فقیہ نہیں کہتا. ہاں قرآن و حدیث سے مجتہد اپنی محنت سے، بینہ و بین اللہ، انصاف سے وہ ایک فتویٰ دے دیتا ہے جو میرے اور آپ کے لیے حجت بن جاتا ہے، اس لیے کہ امام معصوم نے غیبت کے زمانے میں ان کو حجت بنایا، غیبت کے زمانے میں ان کو حجت بنایا، اور میرے اور آپ کے پاس اتنا
ٹائم نہیں ہے، ورنہ ہر شخص کے لیے واجب ہے کہ جائے حوض علمیہ قم جائے، حوض علمیہ نجف جائے، وہاں پر جا کے اجتہاد کرے قرآن و حدیث سے، مجتہد جس طرح 40-40-50-50 سال پڑھنے کے بعد حکم خدا نکالتا ہے، ہر شخص کے لیے ممکن ہے؟ قطعاً ممکن نہیں ہے. ہر شخص ڈاکٹر نہیں بن سکتا ہے، ہر شخص انجینئر نہیں بن سکتا ہے، ہر شخص آرکیٹیکچر نہیں بن سکتا ہے، ہر شخص اپنے تمام فیلڈوں کا ماہر نہیں ہو سکتا ہے. لہٰذا یہ دین اتنا مظلوم نہیں ہونا چاہیے کہ اگر ہم بیمار ہو جائیں تو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ہمیں گھر بنا ہوتا ہو تو آرکیٹیکچر کے پاس جانا ہوتا ہے، اگر ہمیں کمپیوٹر صحیح کرنا ہوتا ہے تو کمپیوٹر انجینئر کے پاس جانا ہوتا ہے. لیکن دین اتنا مظلوم ہو جائے کہ اگر دین پہ عمل کرنا ہے تو ہم خود ہی عمل کر لیں. خب دین پہ خود ہی عمل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم آل محمد کی تعلیمات نہیں لینا چاہتے ہیں، آل محمد کی تعلیمات نہیں لینا چاہتے ہیں، جبکہ ہم شیعہ ہیں. یہ جو آپ کی خدمت میں میں نے بیان کیا کہ جو زیارتوں میں کہا گیا کہ زیارت پر آئے عارفاً بحق ہی، کہ ان کے حق کی معرفت کے ساتھ زیارت کو آئے، عارفاً بحق ہی، کہ الحمدللہ تمام شیعوں کا یہی عقیدہ ہے. کیا ہے عارفاً بحق ہی؟ کہ ہم آپ کو واجب الاطاعت سمجھتے ہیں، ہم آپ کی پیروی کرتے ہیں، ہم کسی اور کی اطاعت نہیں کرتے ہیں، ہم کسی اور کی پیروی نہیں کرتے ہیں. صحیح عملی لحاظ سے کبھی ہم نے خطا کر دی، کبھی ہم سے غلطی ہو گئی، کبھی ہم نے فتویٰ حاصل نہیں کیا، لیکن ہم اپنا امام فلاں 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 کو نہیں مانتے ہیں، ہم اپنا امام کسی اور کو نہیں مانتے، ہم اپنا امام آپ کو مانتے ہیں. واجب الاطاعت امیر المومنین سے لے کر حجت خدا امام عصر و زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف یہ حجت خدا ہے، یہ ولی خدا ہے. بس تسلیم، انسان تسلیم کی منزل پر ہو. انسان ہوتا ہے ایسا، ہم سے لوگ مسئلے پوچھتے ہیں، کہانی نہیں ہوتے، کوئی بات نہیں. میں ایک جملہ کہتا ہوں، میری نسبت آپ کہانی نہ ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے. مجتہد کے بارے میں چونکہ روایت آئی ہے لہٰذا ہمیں وہاں پر بھی ہتھیار ڈالنے پڑیں گے، چونکہ روایت آئی ہے. لیکن خدا را اگر کوئی گناہ کرتے ہوئے مجتہد کے سامنے بھی بحث کرے اور کہے کہ میں آپ کا فتویٰ قبول نہیں کرتا، اگر کوئی اس سٹیپ کو بھی کراس کرے تو پھر خدا کے لیے ایسی تربیت نہ ہو کہ کل امام آئے اور امام سے جا کے بحث کریں، یہ کفر ہو جائے گا. یہ گناہ کا مسئلہ نہیں ہے، توجہ کیجیے گا. اب مسئلہ گناہ کا نہیں ہے، اگر ایک فقیہ سے جا کے بحث کر لیں، ایک فقیہ کے پر جا کر اعتراض کر لیں آپ کا فتویٰ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا، اب یہ زیادہ سے زیادہ گناہ ہو سکتا ہے. لیکن اگر یہ بحث کی ہماری عادت ہوئی اور حجت خدا کے سامنے، امام کے سامنے اگر یہ بحث ہوا، بحث ہو، تو پھر گناہ کا مسئلہ نہیں ہے، معصیت کا مسئلہ نہیں ہے، پھر کفر اور ایمان کا مسئلہ ہے. کہ اگر وہاں پر گفتگو ہوئی، وہاں پر اعتراض ہوا، تو دائرہ سے، دائرہ ایمان سے خارج ہو جائے گا. کہ یہ تفصیلی بحث ہے کہ مولانا آپ نے کفر کیسے کہہ دیا، یہ فی الحال میں کم از کم اتنی عمومی جگہ پر اس ایمان، کفر اور اسلام کی جو ڈیفینیشنز ہیں وہ فی الحال میں یہاں پر بیان نہیں کرنا چاہتا. لیکن یہ بات واضح ہے کہ اگر کوئی انکار کرتا ہے، اگر کوئی امام کے مقابلے میں انکار کرتا ہے تو وہ کافر ہو جائے گا، جس کی تفصیل اپنے مقام پر. ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر. یہ شاید الارم ہے، اذان ہوتی ہے، میرا خیال ہے آواز تو ہمیں نہیں آ رہی ویسے. بولیے اذان. دیکھیں انسان تسلیم کا مطلب کیا ہے؟ تسلیم کا مطلب انسان کی عقل میں کوئی بات نہیں آ رہی ہے، انسان کو کسی قسم کا کوئی شک و شبہ پیدا ہو رہا ہے، تو یہاں پر انسان تسلیم نہیں ہوتا ہے. ہم اپنے کالج، یونیورسٹی، اسکول میں دیکھتے ہیں، بالخصوص ایگزامینیشن پیپر میں
کہ جو مارکنگ دی ہوتی ہے, جو مارکنگ کی ہوتی ہے, ہم جا کے بحث کرتے ہیں اس کس بات پر نمبر کٹے, کس بات پر نمبر کٹے, کس بات پر نمبر کٹے, یعنی یہ کہ ہم تسلیم نہیں ہو رہے ہیں. اب اسکول, کالج, یونیورسٹی, عالم, مجھ جیسا طالب علم, عالم سے مراد مجھ جیسا طالب علم, فقیہ کے سامنے نہ کریں. لیکن جب حجت خدا ہو, ولی خدا ہو, وہاں پہ انسان تسلیم ہو. عبداللہ بن یعفور, علیکم السلام, عبداللہ بن یعفور چھٹے امام, امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے شاگرد و صحابی, اب یہ تسلیم ہے, یہ تسلیم ہے. عبداللہ بن یعفور آتے ہیں چھٹے امام کی خدمت میں, یہ اپنا رسول اللہ, ایک انار ہے, ایک انار ہے, اس انار کے اگر آپ نے دو حصے کیے اور کہا ایک کو کہا حاضہ حلال و حاضہ حرام, واللہ خدا کی قسم جس کو آپ نے حلال کا میں حلال جانوں گا, جس کو آپ نے حرام کا میں حرام جانوں گا. مولا کیسے ہو سکتا ہے ایک ہی پیڑ کے, ایک ہی پھل, ایک ہی پھل کے دو حصے, آدھا حلال ہو جائے آدھا حرام ہو جائے, لاجک میں آنے والا ہے؟ نہیں. یہ ہے تسلیم. جب ہم نے حجت خدا مانا, جب ولی خدا مانا, ظرف علم الہی مانا, جب ظرف علم الہی ہے, جب خدا کے علم کا ظرف ہے آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام, تو وہ حکیم کے نمائندے حکیم ہیں, حکمت جاننے والے ہیں, فلسفہ ہم سے زیادہ جاننے والے ہیں, ہم سے زیادہ علم رکھنے والے ہیں, ہم سے زیادہ مصلحتوں کو جاننے والے ہیں. قرآن کی آیت یسألونک عن الخمر والمیسر, دیکھیں قرآن کس طریقے سے تسلیم سکھا رہا ہے. یسألونک عن الخمر والمیسر, اے رسول تم سے لوگ سوال کریں گے شراب کے بارے میں اور جوئے کے بارے میں. قل فیہما اسم کبیر و منافع کثیر, کہہ دو, میں ترجمہ تھوڑا الٹا کر رہا ہوں, کہہ دو جب تم سے سوال کریں جوئے کے بارے میں اور شراب کے بارے میں, تو کہا کہہ دو ان کو, کیا کہہ دو, کہ اس کے فائدے بہت ہیں, شراب کے اور جوئے کے فائدے بہت ہیں, میں ترجمہ برعکس کیا ہے میں نے, وہ اسم کثیر, وہ اسم کبیر, اور لیکن اس کا گناہ بھی بہت زیادہ ہے. اس کے بعد آیت یہاں پر ختم نہیں ہو گئی, اگرچہ بات مکمل ہو گئی, پھر اس کے بعد مزید قرآن کہتا ہے وہ اسم ہوما اکبر و من نفع ہما, اس کا جو گناہ ہے نا وہ اس کے فائدے سے زیادہ ہے. اس کا گناہ یعنی جب خدا نے ایک چیز کو حرام کہہ دیا, اب بہت فائدہ نظر آ رہا ہے, بہت پروفٹ نظر آ رہا ہے, بہت نفع نظر آ رہا ہے. نفع خدا کی معصیت کے مقابلے میں کوئی نفع نفع نہیں ہے, خدا کے گناہ کے سامنے کوئی نفع نفع نہیں ہے. جب ایک چیز حرام کر دی ختم ہو گئی, بہت فائدہ ہے, بہت نفع ہے. یعنی توجہ کریں, یہ آیت ایک نقطے کی طرف اشارہ کر رہی ہے. ہم جو کہتے ہیں ہر حکم خدا کا کوئی نہ کوئی فلسفہ ہوتا ہے, ہوتا ہے فلسفہ, پہلے ایک اپنے بچوں جوانوں کے لیے یہ بات کہہ دوں, ہر حکم خدا کا کوئی نہ کوئی فلسفہ ہوتا ہے, لیکن اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ فلسفہ ہمیں معلوم ہوگا؟ نہیں. خدا حکیم ہے, خدا حکمت کے مطابق کام لے کرتا ہے. حکیم بغیر مصلحت کے کام نہیں کرتا ہے, بغیر فلسفے کے کام نہیں کرتا ہے. بھائی ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, ڈاکٹر نے دوائی دی, حکمت رکھتا ہے نا, جاہل تو نہیں ہے, کوئی نہ کوئی مصلحت ہوگی اس دوائی میں, ہم جانتے ہیں, آپ جانتے ہیں, نہیں جانتے ہیں. تو یہ کہنا کہ بھائی خدا کے ہر حکم میں کوئی نہ کوئی فلسفہ ہوگا, بالکل صحیح ہے, کوئی نہ کوئی مصلحت ہوگی, بالکل صحیح ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میری اور عقل میں آنے والی باتیں ہیں. اب وہ میڈیکل ڈاکٹر اگر وہ اپنے میڈیکل ٹرمینالوجی میں, ٹرمز میں جو کہ وہ ہمیں اگر کوئی بات کہہ دے, ہمیں کیا سمجھ میں آنا ہے؟ کچھ بھی سمجھ میں نہیں آنا ہے. اور ہم اپنی
ذلت کو چھپانے کی ہاں ہاں کر کے آ جائیں گے اور کہیں گے بالکل بچا فرمایا تھا، کیا خوب فرمایا، کیا خوب. بعض اوقات ہماری مجالس میں بھی اسی طریقے سے ہوتا ہے، کیا خوب فرمایا آپ نے. تو یہ ہم جو ڈاکٹر کے ساتھ کرتے ہیں وہ اپنے خدا اور آئمہ کے ساتھ وہ نہیں کرتے ہیں. عبداللہ بن یافور کہتے ہیں یہ اپنا رسول اللہ، ایک انار ہے، ایک کو آپ نے حلال کا، ایک کو حرام کا، ایک انار ہے دو حصوں میں تقسیم کیا، ایک کو کہا آپ نے حلال، ایک کو کہا حرام. واللہ ہے جس کو آپ نے حلال کا اس کو حلال جانوں گا، جس کو آپ نے حرام کا حرام جانوں گا. امام تین مرتبہ فرماتے ہیں رحم اللہ ہو لکا، رحمک اللہ ہو، خدا کی رحمت تجھ پر نازل ہو، خدا کی رحمت تجھ پر نازل ہو، خدا کی رحمت تجھ پر نازل ہو. آپ توجہ کریں، امام کی دعا پاتا ہے. بھئی اس نے آگے کیا کیا؟ یہ تو اس کا عقیدہ تھا نا، یہ تو عبداللہ بن یافور کا عقیدہ تھا. بھئی عقیدہ تھا اپنے پاس رہنے دو، نہیں، یہ اظہار محبت، یہ اظہار تسلیم پر تین مرتبہ امام کی رحمت کی دعا لے لیتا ہے انسان. اسی طریقے سے کل آپ کی خدمت میں بیان کیا تھا تعظیم، انسان گھر میں بیٹھا ہے کلام اہل بیت کی تعظیم کرتا ہے، اٹھتا ہے جا کے اصول کافی کو کھولتا ہے، جا کے چوم لیتا ہے، یہ تعظیم ہو گئی اہل بیت کی. خب قرآن کی تعظیم بھی اسی طرح ہے، یقینی طور پر قرآن کی تعظیم قرآن کی تعظیم ہے. انسان جا کے اٹھے، قرآن کو سر پہ لگائے، آنکھوں پہ لگائے، چوم لے، یہ کام کرنے کا ثواب حاصل ہو گیا، تعظیم شاعر اللہ کا ثواب حاصل ہو گیا. شیخ عباس قمی، دیکھیں انسان اپنی زندگی میں اس طرح تعظیم کرے کہ اس کے فائدے اور منافع دنیا میں حاصل کرے گا. اگرچہ پھر کل جیسا کہ میں نے کہا تھا، ہماری یہ لالچ نہیں ہونی چاہیے کہ ہم تعظیم اس لیے کر رہے ہیں کہ ہمیں دنیا میں فائدے اٹھانے ہیں، نہیں. آل محمد سے جب محبت ہوگی تو خود بخود تعظیم ہوگی، جب محبت ہوگی خود بخود تعظیم ہوگی. اور الحمدللہ ہے محبت، اس محبت کو بڑھائیں، اس محبت کو بڑھائیں، چاہے اس محبت کو اس حد تک لے جائیں جو ہم زیارتوں میں پڑھتے ہیں، اس محبت کو اس حد تک بڑھائیں جو ہم زیارتوں میں پڑھتے ہیں. کیا پڑھتے ہیں ہم زیارت میں؟ آیا مذاق کرتے ہیں یا دل سے کہتے ہیں؟ صحیح ہے عملی لحاظ سے نہیں کریں گے لیکن کہتے دل سے ہیں، عشق میں کہتے ہیں، محبت میں کرتے ہیں، کہتے ہیں لیکن شاید کرے نہیں. یہ ابن رسول اللہ، ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، ہماری جان آپ پر قربان، ہمارا مال آپ پر قربان. یہ دیکھیں یہ پہلا اسٹیپ ہے، یہ پہلا اسٹیپ ہے. میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، ایک جملہ کہہ دوں، یہ جو ہم کہتے ہیں زیارتوں میں یا لیتنی کنت معکم فافوزا فوزا عظیما، یہ ایلیجیبلٹی کا امتحان نہیں ہے کہ جو ایلیجیبل ہوگا وہ یہ کہے، نہیں، یہ محبت کا امتحان ہے، یہ محبت کا امتحان ہے، یہ محبت کا اظہار ہے. کاش ہم بھی حبیب کی طرح اپنی جان کو قربان کر دیتے. یہ ہم نے سوچا، تمنا کیا کہ ہر مومن کی تمنا ہے. ہر مومن اپنے آپ کو ایلیجیبل نہیں سمجھتا ہے، کوئی مومن بھی نہیں سمجھتا ہے، لیکن تمنا کس کی نہیں ہے؟ کل میں نے پتہ نہیں یہاں پر مثال دی تھی، وہاں پر مثال دی تھی، کس کی تمنا نہیں ہے؟ ہر شخص کی تمنا ہے کہ کلاس میں فرسٹ نمبر آئے، لیکن کیا اپنے آپ کو ایلیجیبل سمجھتا ہے؟ اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میں فرسٹ آ سکتا ہوں؟ میں تو پاس بڑی مشکل سے ہوتا ہوں، میں تو پاس بھی بڑی مشکل سے ہوتا ہوں، 33 نمبر بڑی مشکل سے ملتے ہیں، لیکن تمنا نہیں ہے. ہر شخص کی تمنا ہے. یا لیتنی بھی اسی طریقے سے، یہ یا لیتنی، کوئی بھی اپنے آپ کو ایلیجیبل سمجھے گا وہ وہیں پر ڈسکوالیفائی ہو جائے گا، وہیں پر فیل ہو جائے گا. اگر اپنے آپ کو ایلیجیبل سمجھے، چاہے مرجے ہی کیوں نہ ہو، یعنی مرجے اپنے آپ کو حبیب سمجھ رہے ہیں، مرضی اپنے مسلم اپنے اور سجا سمجھ رہے ہیں، مسلم اپنے مرضی اپنے کو جان سمجھ رہے ہیں، جہاں یہ خیال کیا کہ میں حضرت جان کے برابر بھی ہوں، ڈسکوالیفائی، فیل. یہ یا لیتنی کیا ہے؟ یا لیتنی یہ محبت ہے. یہ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربی کا مزداق ہے، مزداق ہے. یہ جو مجلس ہے، عزاداری ہے، محافل ہے، یہ سب کیا ہے؟ یہ قلہ محبت، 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 بڑھائیے اس محبت کو.
मैं आपकी खिदमत में पहले भी कहा था, इस मोहब्बत की कोई लिमिटेशन नहीं है, कोई लिमिटेशन नहीं है, क्योंकि इसका एंड का सिरा कौन है? इस एंड का सिरा खुद खुदावंद मुताल की ज़ात है। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी, हज़रत अबू ज़र गफ़ारी, देखिए आज हम बड़ी लॉजिकों से बात करते हैं, मैं बड़ा मुखालिफ हूँ, मेरी गुफ्तगु से आप लोगों का अंदाज़ा हो गया होगा। खुदा रहा, हम अपनी लॉजिक को साइड पर रखें, अपनी अक़ल को साइड पर रखें, इसलिए कि मेरी अक़ल मेरी लॉजिक क्या है, मेरी अक़ल मेरी लॉजिक की स्ट्रेंथ क्या है, मेरी लॉजिक की और मेरी फिलॉसफी की और मेरे फ़लसफे की ताकत और कुदरत क्या है, उस कुल अक़ल के मुकाबले में मेरी फ़िलॉसफी क्या है, खाली के अकल के मुकाबले में मेरी लॉजिक क्या है, कितनी है अकल हमारी? सुबह शाम मिस्टेक्स कर रहे होते हैं, गलतियां कर रहे होते हैं, आज तक अपनी ज़िंदगी को संवार नहीं सके, चलें दीन को संवारने, ये तो इल्म जाहिर है, ये तो इल्म जाहिर है। जिस जॉब में हम मास्टर किए हुए हैं सुबह शाम वहाँ मिस्टेक करते हैं, ये इल्म जाहिर है, तो इल्म बातिन में हम अपनी अकल को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं? ये हम जो सुबह शाम लॉजिक इस्तेमाल करते हैं, कभी करबला के नाम पर, कभी आज़ादारी के नाम पर, कभी इमाम हुसैन पर फिदाकारी के नाम पर, मुख्तलिफ हर रोज़ एक नए व्हाट्सअप बन रहे होते हैं, इन व्हाट्सअपों में क्या होता है, अपनी लॉजिक इस्तेमाल हो रही होती है। आप करबला जा रहे हो यूँ करो, आप आज़ादारी कर रहे हो यूँ करो, आप मातम कर रहे हो वूँ करो, ये सब कुछ इमाम सादिक अलैहिस्सलाम को जाके पढ़ा दीजिए, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, छठे इमाम ने ये दिया, ये छठे इमाम की तालीमात हैं या मेरी अपनी बनाई हुई लॉजिक सही है? सही अक्ल है, खुदा ने अक्ल दी है, अक्ल दी है खुदावंद मुताल ने, लेकिन इस अक्ल की हद है, इस अक्ल की बॉर्डर है, इस अक्ल की हुदूद है, वो हद क्या है? वो हद उसूल दीन है। आओ तौहीद में अक्ल को इस्तेमाल करें, पढ़ें नहजुल बलागा, जहाँ तौहीद में अमीरुल मोमिनीन ने मुश्किल मुश्किल खुतबात दिए हैं, जब हम नहजुल बलागा पढ़ना शुरू करते हैं, जब हमारे अक्ल के 14 तबक रोशन हो जाते हैं, तो नहजुल बलागा बंद कर देते हैं। कहाँ गई अकल? बढ़िया इस्तेमाल करें, बड़े अपने आप को इंटेलेक्चुअल्स में से हमारा शुमार होता है, तौहीद का पढ़िए खुतबा, अमीरुल मोमिनीन का खुतबा पढ़ें, पढ़ें अमीरुल मोमिनीन का खुतबा, कितना मुश्किल खुतबा, इस मुख्तसर सी नहजुल बलागा में कितने उलमा ने इस मुख्तसर से नहजुल बलागा की शरह लिखी है, 20-20, 25-25 जिल्दों पर मुख्तसर सी नहजुल बलागा। याद रखिएगा, ये नहजुल बलागा इतनी मुख्तसर सी है, आपके घर में जो इतनी मोटी नहजुल बलागा है ना, ये तर्जुमे के साथ है और तशरीह के साथ ही है, वरना में नहजुल बलागा इतनी मुख्तसर है जिसकी 20-20 जिल्दें हैं। करें वहाँ पर अक्ल को इस्तेमाल, मुज्तहिदीन आए, मुहद्दिसीन आए, नहजुल बलागा की शरह लिख रहे हैं, तौहीद के खुतबे हैं, रिसालत के खुतबे हैं, क़यामत के खुतबे हैं, इमामत पर खुतबे हैं, जहाँ पर अक्ल इस्तेमाल करनी चाहिए वहाँ पर हम अक्ल इस्तेमाल नहीं करते। आज़ादारी पे सारा नज़रा बहता है, मातम पे सारा नज़रा बहता है, गिरिया पे सारा नज़रा बहता है, हम रोने वाली कौम है, हम रोने वाली कौम है, किसी का रोने वाली कौम नहीं है। इमाम तो कहते हैं गिरिया करो, कोई एक रिवायत बता दे जहाँ पर इमाम ने कहा कि भाई गिरिया से पहले ये सोच लेना, इसका फलसफा बहुत वाज़े। इसलिए कुरान ने कहा कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला, मवद्दत है ये, मवद्दत ये इश्क है, ये इश्क हुसैन है। कूफे वाले भी रो रहे थे, कूफे वाले रो रहे थे, किस उनवान से रो रहे थे? इश्क हुसैन में रोते, जानते थे वली खुदा है, हुज्जत खुदा है, हरगिज़ नहीं। इन रोने वालों को कूफे वालों से तशबीह देना, इससे बड़ा जुल्म और क्या होगा? कभी ज़ाहिर इमाम हुसैन को शिम्र से तशबीह देना, नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, इससे बड़ा जुल्म तालीमात आले मोहम्मद पर और क्या होगा? खुदा ना, अपनी अकल को, अपनी लॉजिक्स को, जिसको हम कॉमन सेंस कहते हैं, यही चीज़ मैं इंशाल्लाह आज ही की तकरीर में आपकी खिदमत में, यही चीज़ गैबत के दौर का इम्तिहान है, जुहूर के दौर का। अबू ज़र गफ़ारी, अबू ज़र गफ़ारी आए, एक कारवान चल रहा है, सलाम अलैकुम, तशरीफ लाइए, दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अबू ज़र गफ़ारी
آپ دیکھیں انداز تعظیم دیکھیں، اگر ہم ہوتے تو ابو ذر کو جا کے ضرور سمجھاتے. کاروان جا رہا ہے، ایک مرتبہ کاروان آگے پہنچ گیا، رسول کو پتہ چلا کہ ابو ذر پیچھے رہ گئے، ابو ذر پیچھے رہ گئے، انتظار کر رہے ہیں. کافی دیر کے بعد ابو ذر غفاری ہانپتے کانپتے آئے اور غش کھا کے گر گئے، بے ہوش ہو گئے، بے ہوش ہو گئے. ہوش میں لایا گیا، کہا کیا ہوا ابو ذر؟ کہا کہ مجھے شدید پیاس لگی تھی. اچھا، ابو ذر کے ہاتھ میں پانی کا مشکیزہ ہے، ابو ذر کے ہاتھ میں پانی کا مشکیزہ ہے. یا رسول اللہ، مجھے شدید پیاس لگی تھی، میں برداشت نہیں کر سکا، بڑا طویل مسافت کو طے کرتے ہوئے آ رہا ہوں. ابو ذر تمہارے ہاتھ میں پانی پی لیتے؟ کہا یا رسول اللہ نہیں، جب میں نے پانی پیا نا تو شہد سے زیادہ شیرین اور برف سے زیادہ ٹھنڈا. میں نے کہا جب تک میرا رسول نہیں پیے گا میں نہیں پیوں گا. اگر ابو ذر کو ہوتے، ابو ذر پانی پی لیتے، یہ پانی رسول تک پہنچ جاتے، اگر تم زندہ رہ جاتے. ابو ذر میرے، اگر ابو ذر کو سوال کرتے تو ابو ذر کہے میں جاؤں جہنم میں اگر میں رسول سے پہلے پانی پی لوں. واللہ اگر ہم کربلا میں ہوتے نا تو ابو الفضل عباس علیہ السلام کو ضرور ایک مشورہ دیتے، مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام کو ضرور ایک مشورہ دیتے، مولا جب آپ مشرے پہ پہنچ گئے، جب آپ نہر فرات پر پہنچ گئے، جب آپ کا پانی پہ قبضہ ہوا، آپ پانی پی لیجئے، طاقت آئے گی، قدرت آئے گی تو یہ پانی بچوں تک بھی پہنچ جائے گا. مگر قدرت کی جنگ ہے، طاقت کی جنگ ہے؟ جی نہیں، کربلا محبت کی جنگ ہے، عشق کی جنگ ہے، فداکاری کی جنگ ہے. یہ لاجکس، یہ منطق جس کو روز ہم نئی عنوان سے منطق لے کر آ جاتے ہیں، لاجک لے کر آ جاتے ہیں. میں نے کہا نا غیبت کے دور میں جو اہم ترین ذمہ داری ہے، اہم ترین ذمہ داری تسلیم، اور ہمیں جو تیاری کرنی ہے وہ تیاری کس چیز کی تیاری ہے؟ وہ تعظیم، تسلیم. چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، چھٹے امام فرماتے ہیں، عجیب روایت ہے، یہ وہ روایت جو آپ کی خدمت میں میں نے کہا تھا کہ میں آپ کی خدمت میں بیان کروں گا کہ غیبت کیا ہے، غیبت میں کیا کرنا ہے ہمیں. تیاری کرنی ہے، تیاری کرنی ہے، تیاری، ہر شخص نے رٹ لگائی ہے، تیاری کرنی ہے. کیا کرنا ہے ہمیں غیبت کے دور میں؟ لے کر آئے، روایت سے بات کریں میرے سامنے، اپنے کامن سینس کو اپنے پاس رہنے دیں، ہم اپنی لاجکس کو اپنے پاس رہنے دیں، آؤ روایت، امام صادق کا کلام لے کر آؤ. مجتہد کامن سینس سے اجتہاد نہیں کرتا ہے، مجتہد لاجک سے اجتہاد نہیں کرتا ہے، مجتہد مجتہد اجتہاد کرتا ہے امام کے الفاظ سے، الفاظ سے اجتہاد کرتا ہے. وہ دیکھتا ہے کہ امام نے کس لفظ کو استعمال کیا، یہ لاجک ہوگی، وہ لاجک ہوگی. اگر اجتہاد یہ ہوتا تو پھر ہمارا دین ان جیسا دین ہوتا جہاں پر قیاس کی اجازت ہے، استحسان کی اجازت ہے. آپ کی خدمت میں پہلے بیان کیا، مجتہد جب درس خارج دیتا ہے، وہاں پہ ہزار ہزار طالب علموں کا مجمع، وہ کیا دیکھ رہا ہے؟ وہ ایک چیز کو دیکھ رہا ہے کہ آیا یہ جو مجتہد نے فتویٰ دیا یہ قرآن و حدیث سے نکل رہا ہے یا نہیں نکل رہا ہے. مجتہد کے میری لاجک یہ ہے، اپنی لاجک آپ کے پاس رکھیں. اولاً تو کوئی مجتہد ایسی بات ہی نہیں کرتا ہے، کیونکہ جانتا ہے، مجتہد جانتا ہے کہ اس کی حد کیا ہے، اس کی بارڈر کیا ہے، اس کی حدود کیا ہے، بہت اچھی طرح جانتا ہے. یہ تو جتنا اجتہاد، جس طریقے کا اجتہاد ہمارے واٹس ایپوں پہ ہو رہا ہے اتنا تو مجتہد بھی نہیں جانتا ہے. کربلا پہ اجتہاد ہو رہا ہے، عزاداری پہ اجتہاد ہو رہی ہے، ان تمام چیزوں پہ اجتہاد، جس کو آئمہ نے صاف طور پر روایتوں میں بیان کر دیا، صاف طور پر، صاف روایتوں میں بیان کر دیا، گریے کے بارے میں، عزاداری کے بارے میں صاف بات کر دی. ہمارے اجتہاد ہو رہا ہے، ہم پر لاجک کو استعمال کیا جا رہا ہے، اپنے کامن سینس کو استعمال کیا جا رہا ہے. چھٹے امام ارشاد فرماتے ہیں، اذا ان قائمنا علیہ الصلاۃ والسلام، ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد
اذا قام استقبله جہلان اشد من مستقبله رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من الجہال الجاہلیہ. عجیب ہے. چھٹے امام ارشاد فرماتے جب یہ توجہ کی جگہ, یہ حدیث بڑی اہم ہے کیونکہ یہ حدیث میں نے آپ کو کس ذیل میں بیان کر رہا ہوں, یہ حدیث بڑی اہم ہے, یہ حدیث تربیت ہے ہماری غیبت کے دور کی. تیاری کرنا ہے ہمیں غیبت کے دور میں. کس چیز کی تیاری کرنا ہے؟ اس زبان پہ ٹیپ لگا دیں, اس چیز کی تیاری. ہم اپنے بچوں کو, آج کا جوان بڑا اسمارٹ ہو گیا ہے, دیکھیں پرانے زمانے کے ہمارے بزرگ دینی معلومات کم تھی, دینی معلومات کم تھی لیکن ادب تھا. آج دینی معلومات بہت ہیں اور بے ادبی بھی بہت ہے. میں نے کہا نا ابھی آپ کی خدمت بیان کیا, میری نسبت بے ادبی قابل قبول ہے, لیکن ایسا نہ ہو کہ یہ بے ادبی کی ہماری جوانوں کو اتنی پریکٹس ہو جائے کہ یہ ایسی اسمارٹنیس ہو کہ جب امام آئے تو ہم امام سے بھی بحث کریں. اور ہوگا, دیکھیں اگر آپ معاشرہ تھوڑا سا اسٹڈی کریں تو جو امام نے فرمایا ہے بالکل اسی طریقے سے, اسی طرح معاشرے کا سیٹ اپ بنتا جا رہا ہے. جو امام فرمایا ہے, جو امام فرما رہے ہیں, بالکل الحمدللہ نہیں کہنا چاہیے, نعوذ باللہ کہنا چاہیے, لیکن یہ تنزیہ والا کہہ رہا ہوں, الحمدللہ معاشرہ بالکل اس انداز کا سیٹ اپ بنتا جا رہا ہے جیسا امام فرما رہے ہیں. اب پہلے حدیث سماعت فرما لیں تاکہ میری بات سمجھ میں آ جائے. کیا فرماتے چھٹے امام فرماتے, جب ہمارے آخری قیام فرمائیں گے عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف, تو ان کا واسطہ جاہلوں سے پڑھے گا. اچھا, جاہل ہر زمانے میں جاہل ہوتے ہیں, امام تشبیہ دے رہے ہیں, اشد من مستقبلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من جہال الجاہلیہ. فرماتے ہیں کہ امام زمانہ کو جن جاہلوں سے واسطہ پڑھے گا وہ ایسے جاہل ہوں گے کہ جو رسول کے دور کے جاہلوں سے زیادہ شدید ہوں گے. اچھا, رسول کے زمانے کے جاہل کیسے؟ خود حدیث بیان کر رہی ہے, کہ رسول کے زمانے کا جاہل کیسا ہوگا, جہال الجاہلیہ. عجیب مضاف مضافون الیہ ہے. ایک تو ہوتا ہے زمانے جاہلیت کے جہال, وہ بھی اس میں مبالغہ. دیکھیں ایک ہوتا ہے جاہل, ایک ہوتا ہے جہال. جاہل کہتے ہیں جاہل کو, جہال کہتے ہیں بہت بڑے جاہل کو کہتے ہیں. یعنی آپ ذرا تاکید دیکھیں امام کی, دور جاہلیت کے جاہل افراد نہیں, توجہ کیجئے گا, دور جہالت کے جہال افراد. کتنی سپرلیٹیو ڈگری کے رسول کو جاہل ملے تھے. اب چھٹے امام فرماتے ہیں وہ جاہل جو رسول کو ملے تھے اس سے زیادہ شدید جاہل امام زمانوں کو ملیں گے. راوی کا سوال بڑا لوجیکل سوال, کیفا یمکن یبنا رسول اللہ, یہ کیسے پاسیبل ہے؟ بڑا ٹیکنیکل سوال ہے. آپ سوچ سکتے ہیں آج الحمدللہ کتنی ترقی ہو چکی ہے, ہر فیلڈ میں, ہر چیز میں کتنی ترقی ہو چکی ہے, اس کے باوجود چھٹے امام اس کو کہہ رہے ہیں کہ نہ کہ جاہل, نہ کہ جوہال. جوہال تو وہ تھے, جوہال تو رسول کے زمانے والے تھے. اب الفاظ کی کوتاہی یہ کہ الفاظ ختم ہو گئے جوہال کے لیے, لفظ جہالت کے لیے, الفاظ ختم ہو گئے, تو امام نے اشدوں کا لفظ استعمال کیا کہ جوہالوں میں جو سب سے زیادہ شدید جاہل ہیں ان سے واسطہ پڑے گا امام کا. یہ کون ہے؟ یہ ہم اور آپ.
بننے جا رہے ہیں، خدا نہ کرے۔ دیکھیں یہ ہے تربیت، یہ ہے تربیت، یہ ہے تیاری امام زمانہ کی۔ باقی تیاریاں تو مجھے سمجھ میں نہیں آتی، یہ ہے تیاری، یہ ہے کرے پریکٹس۔ بولنے کی پریکٹس نہ کریں، اپنے بچوں کو اتنا کانفیڈنٹ نہ بنائیں کہ وہ دین سے بات کریں، دین کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں، نہیں بنائیں، اپنی دوسری فیلڈوں میں بنائیں، کانفیڈنٹ بنائیں، پڑھائیں، اچھا ہے پڑھائیں، لیکن جتنا دین پڑھیں توجہ کیجیے گا، جتنا دین کی معلومات کو بڑھائیں اتنا ہی اپنے اندر تسلیم کا مواد بڑھاتے رہیں، تسلیم کی منزل کو بڑھاتے رہیں تو کامیابی ہے۔ ورنہ یاد رکھیے گا، اگر میں فقط اسباب مثال کہہ رہا ہوں، مرجے بھی جس کا علم بہت زیادہ ہوتا ہے، اگر تسلیم کی منزل پر نہیں ہے تو وہ بھی جاہل ہے امام کی تعبیر میں۔ اب دیکھیں راوی کا سوال، یہ اپنا رسول ہے کیسے پاسبل ہے؟ اچھا چھٹے امام کے دور میں علم ترقی کر چکا تھا، چھٹے امام کے دور میں علم ترقی کر چکا تھا۔ اب آپ سوچئے، چھٹے امام کے دور کا علم اور آج کے دور کا علم، اگر یہ حدیث اس صحابی کو آج کے زمانے میں اگر پڑھاتے تو شاید اس صحابی کو غش آ جاتا، وہ تو اس زمانے کی کو برداشت نہیں کر پا رہا ہے جہاں پہ علم ایک حد تک بڑھا تھا۔ آج کے دور کی نسبت کمپیٹیولی یہ زمانہ وہ جہالت کا دور تھا، چھٹے امام کا دور بھی جہالت کا دور تھا، لیکن اس کو بھی راوی برداشت نہیں کر پا رہا ہے، کا مولا کیسے ممکن ہے؟ اب توجہ کریں، میں نے کہا نا اب یہاں پر اب میری بات سمجھ میں آئے گی۔ الحمدللہ، یہ وہ الحمدللہ طنز والا ہے، الحمدللہ ہمارے جوانوں کی ایسی تربیت ہو رہی ہے، کا مولا کیسے ممکن ہے؟ امام فرماتے ہیں وہ جو جہال الجاہلیت ہے، جاہلیت کے دور کے جاہل نہیں، جاہلیت کے دور کے جہال جو تھے وہ کیا کرتے تھے؟ وہ بتوں کی پرستش کرتے تھے، وہ پتھروں کی پرستش کرتے تھے، وہ لکڑیوں کی پرستش کرتے تھے، یہ ان کا لیول تھا۔ آپ امامت کو پہچانیے، امامت کو پہچانیے۔ اچھا یہ تو ہو گئے وہ، اب امام زمانہ کا جو جن جاہلوں سے واسطہ پڑنے والا ہے وہ کیا ہے، وہ کیا ہے؟ امام فرماتے ہیں جب امام ظہور فرمائیں گے تو لوگ آئیں گے امام کے پاس، امام فیصلہ کریں گے، امام تلوار چلائیں گے، امام کوئی حکم دیں گے، امام کوئی فتویٰ دیں گے، جو بھی آپ کو نام دینا ہو، آئیں گے امام کے پاس، مولا آپ نے یہ کیا، مولا آپ نے یہ کہا، قرآن تو یہ کہہ رہا ہے۔ مولا آپ تو یہ کہہ رہے ہیں، ماشاءاللہ۔ میں نے کہا نا ہمارا علمی معیار اتنا ہائی ہو چکا ہے، ابھی تو مرجے تک نہیں پہنچے ہیں، لیکن اس زمانے تک ظہور کے ہوتے ہو تک ہمارا لیول نعوذ باللہ من ذالک امام کے لیول تک تو پہنچ چکا ہوگا، جو چھٹے امام بتا رہے ہیں، چھٹے امام بتا رہے ہیں۔ امام فرماتے ہیں کہ وہ جو جہال ہوں گے امام کے فیصلے پر اعتراض کریں گے، لَيَحْتَجُّ بِهِ، امام سے احتجاج کریں گے، بحث کریں گے، گفتگو کریں گے، امام کو قرآن پڑھائیں گے، قرآن ناطق کو قرآن سامد دکھائیں گے، یعنی امام کیا فرما رہے ہیں؟ بتوں کی پرستش جہالت ہے، امام کو پڑھانا یہ اس سے بڑی جہالت ہے۔ اور یہ ہونا ہے، میں نے کہا میں تو ایک بہت ادنا سا طالب علم ہوں، ہاں جب روایت پڑھتا ہوں تو یہ بھی لوگ کہتے ہیں بھائی یہ روایت ہمیں سمجھ میں نہیں آئی، استغفر اللہ، توبہ کریں، میری بات کو کہیں، میری بات کو دیوار پہ دے مارے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، حدیث سمجھ میں نہ آئی، یہ ہے تعبد۔ یہ جو آیت جس کو میں سرنامہ کلام قرار دے رہا ہوں، کیا کہہ رہی ہے یہ آیت؟ فلا وربک لا یؤمنون، ہم ایمان کے درجے تک نہیں پہنچے اس آیت کے برابر، اس آیت کے مطابق، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا، اپنے تسلیم کو اس مقام پر لے جائیں
نہ کہ فقط زبان کو بند کریں، اپنے ہونٹوں پر ٹیپ لگائیں، نہیں، تسلیم کو اس مقام پر لے جائیں کہ دل میں بھی کھٹک ایجاد نہ ہو، دل میں بھی تردید اور شک پیدا نہ ہو. آسان نہیں ہے، یہ آسان نہیں ہے بھائی. زبان میرے کنٹرول میں ہے، بولنا میرے کنٹرول میں ہے، خیالات تو میرے کنٹرول میں نہیں ہے نا، ہے کنٹرول میں. جب ہم معرفت کو اس اعلیٰ مقام پر لے جائیں گے تو دل بھی میرے کنٹرول میں آ جائے گا. ہم کیوں ہمیشہ اچھی چیزیں سوچتے ہیں؟ آج مجلس میں جانا ہے، آج مسجد میں جانا ہے، زیادہ سے زیادہ آج میچ کھیلنا ہے، اس لیے کہ ہم نے اپنی سوچ کو اچھا کیا ہوا ہے. تو جو انسان اپنی معرفت کو جہاں لے جائے گا اس کا دل بھی اسی کے مطابق چلے گا. ایمان مومن یہ ہے کہ جب حکم خدا آ گیا انسان تسلیم ہو جائے، انسان تسلیم ہو جائے، کوئی اعتراض نہیں. اعتراض زبان تو درکنار، انسان کے دل میں بھی نہ کھٹکے. اور یہی وجہ ہے ہمیں سمجھ میں نہیں آئی باتیں، ہمیں باتیں سمجھ میں نہیں آئی تو ہم نے تاویلات کرنا شروع کر دی. ہمیں انتظار کا مطلب سمجھ میں نہیں آیا. اچھا میں بتا بھی دوں، اب یہ لفظ میرے جب میں نے ادا کر دیا تو ایک جملہ بھی کہہ دوں، انتظار کا مطلب وہی ہے جو آپ کے ذہنوں میں ہے. کوئی نیا مطلب نہیں لے کر آیا ہوں، کوئی نئی چیز نہیں لے کر آیا ہوں. انتظار یہی انتظار ہے جس کو آپ لوگ کر رہے ہیں، ایک تقریر میں نے اشارہ بھی کیا تھا، انتظار یہی انتظار ہے جو ہم اور آپ کر رہے ہیں. آپ کسی بچے سے پوچھ لیں آپ کا 12واں امام کہاں ہے، کہاں پڑھ دے خیبت میں، اسی کو انتظار کہتے ہیں. یہی انتظار ہے، یہی انتظار ہے. اب ہمیں امام نے کہا انتظار کرو، انتظار کرو، انتظار کرو، اب ہمیں بہت مزہ نہیں آیا. بھائی یہ سب تو انتظار کر ہی رہے نا، اب کوئی نئی چیز لے کر آئے، مارکیٹ میں نئی چیز لے کر آئیں. جیسے جملہ کہتا ہوں میں، چلے اس جملے کو پھر نہیں ایک بحث چھڑ جائے گی. خدا را جو آئمان نے تعلیمات دیے، دیکھے روایات، دیکھیں میرے بچے میرے جوان، اس بات کا خیال رکھیں، بول رہا ہوں میں، آپ یہ نہ دیکھیں کہ میں ہوں. میں کون ہوں؟ میں آپ جیسا ہوں. میرے آپ پہ کیا فرق ہے؟ صرف ایک فرق ہے کہ میں اوپر بیٹھا ہوں، میں نے یہ لبادہ اڑا ہوا ہے، ورنہ آپ بھی غیر معصوم، میں بھی غیر معصوم، آپ بھی غیر حجت خدا، میں بھی غیر حجت خدا. میرے اور آپ میں کوئی فرق نہیں ہے. ایک فرق اگر ہو سکتا ہے تو یہ کہ اگر میں آپ کی خدمت میں کوئی حدیث لے کر آیا جو آپ کو نہیں معلوم، وہ سن لیجئے، وہ بھی میرا کمال نہیں ہے، وہ حدیث کا کمال ہے، وہ ارشاد معصوم کا کمال ہے. خدا را میرے بچے اور جوان، دین مجھ سے نہ لیں، مجھ سے نہ لیں، میری زبان سے لیں اگر وہ امام کے قول کے مطابق ہے. میرے بچے اور جوان، ایک حدیث، اور آج کی حد تک زحمت کو تمام کروں، اس حدیث کو میرے بچے اور جوان یاد کر کے رکھ لیں، یاد کر کے رکھ لیں. معصوم ارشاد فرماتے ہیں، من ادخل فی الدین بالرجال اخرجہ کما ادخلوہ. جو انسان دین لیتا ہے لوگوں کی زبان سے، توجہ کیجئے گا، جو دین کو لیتا ہے لوگوں کی زبان سے. اچھا میں کون ہوں؟ میں لوگ نہیں ہوں بھائی، میں لوگ ہوں یا نہیں ہوں؟ ڈرے نہیں، لوگ ہوں میں بھی، میں بھی آپ ہی کی طرح انسان ہوں. امام فرماتے ہیں جو شخص بھی دین کو لوگوں کی زبان سے لیتا ہے، یہی لوگ اس کو دین سے اس طرح نکالیں گے جس طرح داخل کیا تھا. میں نے دین بیان کیا، آپ لوگوں نے دین لے لیا. کل میں نے اس دین پر اعتراض کر دیا، آپ لوگوں نے دین چھوڑ دیا. امام فرماتے ہیں جب لوگوں کی زبان سے دین لیں گے تو ہر روز ہوا کی دوش پر ہوگا ہمارا دین، ہر روز ہوا کی دوش پر ہوگا ہمارا دین. ایک واٹس اپ آیا، کیا خوبصورت بات ہے، دوسرا اس کے اپوزٹ واٹس اپ آیا، کتنی خوبصورت بات ہے. ہمارا حال بھی اسی قاضی کی طرح، اسی قاضی کی طرح، ایک وکیل نے ایک آبجیکشن کیا، کہا بہت خوبصورت بات، دوسرے وکیل نے اس کے اوپر آبجیکشن کیا، کہا تم نے بڑی خوبصورت بات کی، تو تیسرا اٹھ کے کہتا ہے یہ بھی صحیح کہہ رہا ہے، وہ بھی صحیح کہہ رہا ہے، کہا تم نے بھی بہت ہی خوبصورت بات کی. ہماری مجلسوں کا یہی حال ہے، کیا خوبصورت بات ہے،
भाई टकरा रही है 180 दर्जे से एक बात। इमाम फरमाते जो लोगों की ज़बान से दीन लेगा यही लोग उसको दीन से उस तरह खारिज कर देंगे जिस तरह दीन में दाखिल किया था। क्या करें मौला क्या करें? वमन अदखल फिद्दीन बिल किताब वल सुन्नत, और जो दीन को कुरान और हदीस से लेता है, ज़ालतिल जिबाल कबल अन यज़ूलहू, तो पहाड़ अपनी जगह से हिल जाएगा, इसको कोई ईमान और दीन से निकाल नहीं सकता है। पहाड़ अपनी जगह से हिल सकता है, इसकी ईमान को कोई मुतज़लज़ल नहीं कर सकता है, अगर किताब और सुन्नत से लिया। मुझ जैसे किसी इंसान की लॉजिक से लिया तो कल कोई और लॉजिक मिल जाएगी, कल कोई और फ़लसफ़ा मिल जाएगा, कल कोई और बहुत खूबसूरत बात मिल जाएगी। कल भी आपकी खिदमत में मैंने अर्ज़ किया था, याद रखिएगा मेरे बच्चों जवानों, हर चमकती हुई चीज़ सोना नहीं हुआ करती है, एक ही चीज़ सोना है, कुरान और अहले बैत। रसूल ने फरमाया इन्नी तारिकुम फीकुम सकलैन किताब अल्लाह व इत्तति व सलाम, दो चीज़ों को छोड़ के जा रहा हूँ। नहीं कहा तुम्हारी अकलें भी हैं, तुम भी सोच लेना, अगर कुरान मज़े कुरान की किसी आयत में मज़ा ना आए तो कर लेना आपकी अकल से, हदीस को समझ में ना आए रिवायतों में है, इन्ना हदीसना साबुन व मुस्तसाब, इमाम अपने मानने वालों की तरबियत कर रहे हैं, हदीसना साबुन व मुस्तसाब, हमारी हदीस मुश्किल है, हर शख्स इसको बर्दाश्त नहीं कर सकता है, हर शख्स इसको बर्दाश्त नहीं कर सकता है। बाज़ रिवायतों में आया कौन बर्दाश्त कर सकता है, इल्ला मलक मुकर्रब, नबी मुरसल, अब आपकी मर्जी है जिस कैटेगरी में जाना हो, और तीसरा गुरु वो मोमिन इम्तहाना कल्बुहू, सिर्फ वो मोमिन फरिश्ता, हर फरिश्ता नहीं, नबी मलक मुकर्रब, नबी हर नबी नहीं, नबी मुरसल, और हर मोमिन नहीं, हर मोमिन हमारी हदीसों को बर्दाश्त नहीं कर सकता है, हर मोमिन हमारी हदीसों को कबूल नहीं कर सकता है, फकत वो मोमिन हमारी हदीसों को बर्दाश्त कर सकता है कि जिसके कल्ब का खुदा ने इम्तिहान लिया और वो कामयाब हो गया। ये है इंसान तस्लीम की मंजिल पर हो। रिवायतों में आया अगर हमारी कोई हदीस पहुँचे तुम्हारी अकल अगर कबूल ना करें तो रद्द मत कर दो, ठुकरा मत दो, रुद्दा इल्मुहु इला अहलिही, उसका इल्म उनके अहल की तरफ पलटा दो। नहीं समझ में आई, बहुत सारी बातें नहीं समझ में आई, फुकहा मुज्तहिदीन मराजीन हमारे यहाँ व्हाट्सअपों पे उन चीज़ों पर बहस करते हैं कि फकीह मुज्तहिद मर्जे ये कहते हैं कि हमें समझ में नहीं आई। हमारा माशाल्लाह जवान उस लेवल तक पहुँच चुका है कि मुज्तहिद बहुत सारे उमूर में कहते नहीं मालूम इस हदीस का क्या मतलब है, और हमारे माशाल्लाह इंटेलेक्चुअल जवान उनको समझ में आ गई। इसी तरह गिरिया समझ में नहीं आया, गिरिया ये रो रहे रो रहे इतने सालों से रो रहे हैं, अभी तक तो कुछ हुआ नहीं, तो चलो आप फलसफा जानना शुरू कर दे, भाई अगर इसलिए रो रहे हैं तो सही, अगर इसलिए नहीं रो रहे तो खुदा रहा। छठे इमाम ने एक ही आरजू की है अपने चाहने वालों से, हमारे जद पर गिरिया करो, और बहुत ही सिंपल फलसफा है इसका, इसका फलसफा आए मवद्दत है। ये गिरिया क्या है, इस मुसीबत को हम पहचाने कि मेरा आठवां इमाम कहता है इन्ना यौमल हुसैन अकरहा जुफूनना व अजबला दुमुअना, किस मुसीबत हुसैन ने हमारी आंखों को जख्मी कर दिया, और इस मुसीबत हुसैन ने हमारे आंखों से आंसू बहा दिए। अजीजो ये जो आंसू है ना इसकी कदर को जाने, अजीब जुमला है, बाज़ मकातिल में एक वाकया लिखा है, एक आलिम ने पहली मुहर्रम को मौला हुसैन की ज्यारत को गया, एक बार जब मौला हुसैन की ज्यारत को पहुंचा तो बड़ा अजीब मंजर देखा, सारे हिजाब उठ गए, एक दफ़ा कब्र मुताहर में
سید الشہداء کو اس عالم میں دیکھا کہ میرا مولا سر سے لے کر ناف تک زخمی ہے. اللہ اکبر. راوی چھٹے امام کی خدمت میں آیا، مولا کیا یہ حدیث صحیح ہے، کیا یہ حدیث صحیح ہے کہ حسین کے بدن پر 1950 زخم تھے؟ بس راوی سوال کرتا ہے، مولا کہتے ہیں اے فلانی، تو نے ہمارے جگر کی رگوں کو پارا پارا کر دیا، ہمارے غم کو تازہ کر دیا. راوی پلٹ کر سوال کرتا ہے، مولا کیسے ممکن ہے ایک انسان کے بدن پر اتنے زخم ہو؟ میرا مولا کہتا ہے، ارے وہ عاشور کا دن تھا، نیزوں پہ نیزہ، تلواروں پہ تلوار، ارے برچی پہ برچی، کسی کو کچھ نہ ملتا تھا، پتھر اٹھا کر فرزند زہرا پر اٹھ. یہ عالم نے دیکھا تمام حجابات اڑ گئے. عالم دیکھ رہا ہے کہ میرا مولا، کیونکہ روایتوں نے بیان کیا مولا ناف تک زخمی تھے، سارے زخم مولا کے ناف تک تھے. کہا دیکھا سر سے ناف تک مولا زخم ہے. بڑا گریہ کیا، بڑا رونا آیا، پہلی محرم کو چلا گیا. اس کے بعد شب عاشور، شام غریبہ یا 11 محرم کو ایک مرتبہ یہ عالم دوبارہ پلٹ کر آئے. امام حسین کی زیارت کو آ رہے ہیں، اب شام غریبہ یا 11 محرم کو جب پلٹ کر آئے، ایک مرتبہ پھر حجابات اٹھ گئے، حجابات اٹھ گئے، اور ایک مرتبہ پھر مولا کی زیارت نصیب ہوئی. کیا دیکھا؟ اب مولا کے سارے زخم دور ہو گئے، مولا کے سارے زخم دور ہو گئے. وہ زخم کہ جو عاشور کے دن پہلی تاریخ کو جو دیکھے تھے، وہ سارے زخم دور ہو گئے. کہا، تڑپ کر سوال کیا، مولا آخر کیا وجہ ہے آپ کے سارے زخم دور ہو گئے؟ عزاداروں خدا سے دعا کرے ہمیں آنسو عطا کرے. میرا مولا کہتا ہے یہ ہمارے عزادار کے آنسو ہیں، جس آنسوؤں کے بدل میں خداوند متعال میرے سارے زخم دور ہو گئے. ایک مرتبہ عالم کی نگاہ حسین کے سینے پہ پڑی، حسین کے سینے پہ پڑی. دیکھا مولا حسین کے سینے پر دو تازہ زخم ہیں. تڑپ کر سوال کیا، مولا یہ دو زخم کون سے زخم ہیں؟ میرا مولا کہتا ہے یہ زخم قیامت تک باقی رہیں گے. ایک زخم عباس عالمدار کا اور ایک زخم علی اکبر. ایک عباس کا زخم جب گھوڑے سے گرے، آخری فریاد استغاثہ. ایک مرتبہ میرا مولا کہتا ہے الان انکسر ظہری، عباس تم کیا گئے، میری کمر ٹوٹ گئی. اور ایک اکبر کا زخم جب یہ لوٹا ہوا کاروان جب ابن زیاد کے دربار میں پہنچا، ابن زیاد ملعون کے دربار میں پہنچا. شہزادی زینب، مقاتل بیان کرتے ہیں جب شہزادی زینب داخل ہوئی نا، ایک مرتبہ ہاتھ پسے گردن بندھے ہوئے ہیں، بے مخناؤ چادر. روایت بیان کرتی ہے زینب کبرا نے اپنی آستینوں سے اپنے چہرے کو چھپائے ہوئے. ایک مرتبہ ابن زیاد دربار میں بیٹھا ہوا ہے، تخت پر بیٹھا ہوا ہے، سامنے تشت پر سر حسین رکھا ہوا ہے، ایک مرتبہ ابن زیاد کی نگاہ سر حسین پر پڑی. ابن زیاد نے عجیب جملہ کہا، اے حسین تو اتنا بوڑھا تو نہ تھا، بس یہ سننا تھا. علی کی شیر دل بیٹی ہاتھ پسے گردن بنے ہوئے جلال میں آتی ہے اور فرماتی ہے، اے ابن زیاد میرا بھائی بوڑھا نہ تھا، اکبر کی موت نے میرے بھائی کو بوڑھا کر دیا. ارے جب اکبر نے آخری فریاد استغاثہ بلند کیا، حسین ذوالجناح پہ سوار ہوئے، ذوالجناح سے اترے گھٹنیوں کے بعد اکبر کے جنازے پر پہنچ، اپنے رخسار کو اکبر کے رخسار پر رکھ دیا، اپنے ہونٹوں کو اکبر کے ہونٹوں پر رکھ دیا. وا ولدی یا ولدی وا اکبر. وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون. بار الہ ان آنسوؤں کو باعث شفاعت قرار فرما.
خداوند تو یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کو، محمد و آل محمد کا واسطہ دیتے ہیں حاضر مجلس مومن ونات، منتظمین، تمام مومن ونات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما۔ خداوند تو یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا واسطہ، حاضر مجلس مومن ونات، جو مومن ونات پریشانی میں گرفتار ہیں، بچوں کی تعلیم، بچوں کی شادی، گھریلو مسائل، بحق کے محمد و آل محمد خداوند تمام مومن ونات کی تمام مشکلات کو دور فرما۔ خداوند جو مومن و مومنات اس دنیا سے جا چکے ہیں، بالخصوص حاضرین محفل کے، حاضرین مجلس کے مرحوم مومن و مومنات، منتظمین کے مرحوم مومن و مومنات جنہوں نے اس مجلس کو منعقد کیا، ان کے مرحوم مومن و مومنات، دنیا بھر میں جہاں پر بھی جو مومن و مومنات اس دنیا سے جا چکے ہیں، خداوند بحق کے محمد و آل محمد تمام مرحومین کی مغفرت فرما، جوار معصومین میں جگہ عطا فرما۔ حاضر مجلس مومن ونات کے متعلقین، حاضر مجلس مومن ونات اور جو بھی دنیا بھر میں بیمار ہیں، خداوند بحق ہے محمد والے محمد بحق ہے بیمار کربلا سید سجاد، خداوند انہیں صحت عاجلہ اور کامل عطا فرما۔ خداوند اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار فرما، ہمیں ایسا بنا دے کہ وہ ہم سے راضی و خوشنود ہو جائے۔ ایک سورہ فاتحہ کی التماس ہے، مرحوم سید محمد حسین نقوی، مرحومہ سیدہ زینب النساء، سید اصغر حسین نقوی، سید محمد علی نقوی، سید نور الحسن رضوی، سیدہ انور فاطمہ، کل مومن و مومنات کے لیے سورہ فاتحہ۔ ماتم حسین۔